اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج لودھراں ضلع کے معروف شاعر بلال دلکش صاحب، جو سرائیکی زبان میں اپنے اشعار لکھتے ہیں، اپنا شعری مجموعہ مجھے آج نیشنل پریس کلب لودھراں میں پیش کیا۔ میں بلال دلکش صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ یہ ہماری دھرتی کا درخشندہ ستارہ ہیں اور ہمارا سرمایہ ہے۔ بلال دلکش صاحب کی جو کتاب ہے، اس کی تقریب پذیرائی انشاءاللہ جلد ہی لودھراں ادبی سنگت لودھراں کے زیر اہتمام منعقد ہوگی، جس میں جنوبی پنجاب کے معروف شعراء کرام یہاں تشریف لائیں گے۔ آج معروف شاعر جناب ارشاد نظامی صاحب اور قاسم علی برسات بھی یہاں تشریف لائے، نیشنل پریس کلب میں اس وقت یہاں موجود ہیں۔ تو ان کی موجودگی میں میں اعلان کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ بلال دلکش صاحب کی جو کتاب ہے، انشاءاللہ اس کی ہم تقریب پذیرائی لودھراں ادبی سنگت لودھراں کے زیر اہتمام لودھراں میں منعقد کریں گے۔ لودھراں ادبی سنگت لودھراں کے زیر اہتمام 400 کے قریب محفل مشاعرہ کا انعقاد ہوا، اور جو گمنام شاعر ہیں، جو گلوکار ہیں، ان سنگ ہیروز ہیں، ان کو ہم نے گمنامی سے نکال کر منظر عام پر لانا ہے۔ اور انشاءاللہ ہم شعراء کرام، کالم نگاروں اور گلوکاروں کی بہتری کے لیے انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے۔ میری دعائیں بلال دلکش صاحب کے لیے ہیں، اللہ انہیں مزید ترقی دے۔ خدا کرے میری ارض پاک پہ اترے وہ فصل گل، زوال نہ ہو۔ یہاں جو پھول بھی کھلے وہ کھلا رہے برسوں، خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو۔ بہت شکریہ۔